बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ान के वक्त सिर्फ ये एक काम कर लो, देखना दौलत से माला माल हो जाओगे। 90% लोग ये राज नहीं जानते। तो मोहतरम नाज़रीन, अज़ान तो हम रोज़ सुनते हैं, दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अज़ान की आवाज़ कानों में आना, इसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अज़ान होती है तो उस वक्त आप अज़ान को सुनते हैं। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अज़ान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ बंद कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग अज़ान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते हुए, या फिर अज़ान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं इसमें मगन रहते हैं। दोस्तों, इनसे आपकी ज़िंदगी पर क्या असर या क्या फ़र्क पड़ता है? और अज़ान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी इंशाअल्लाह माला माल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, जो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे। इससे आप लोगों की पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। कुछ जगह यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर बंदा अज़ान के वक्त सच्चे दिल से जो दुआ मांगेगा, अल्लाह ताला इसकी दुआ को कबूल फरमा लेते हैं। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अज़ान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। तो मोहतरम नाज़रीन, तो हम सबको पता है कि अज़ान जैसे होती है, अगर हम अज़ान के साथ साथ अज़ान को दोहराते रहें, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है, ये भी हम आपको आज बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि अज़ान को अगर हम दोहराते हैं, इससे हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में आते ही होंगे। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं सारे सवालों के जवाबात देंगे। तो इंशाअल्लाह हम आप लोगों से बस इतना कहेंगे कि ये वीडियो आप लोगों की ज़िंदगी बदल देगी। अज़ान तो बहुत से लोग सुनते हैं, अगर आप लोग अज़ान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। अज़ान का मतलब है ख़बर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत के मुताबिक ज़बान में अज़ान इन अल्फाज़ों को कहा जाता है जिनसे लोगों को ख़बर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आएँ और जमात के साथ नमाज को अदा करें। फ़र्ज़ नमाज़ों को अदा करने के लिए अज़ान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ आए तो मालूम हो जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं। यही वजह है कि सरकारे दो जहां या सहाबा सब जहाद के लिए मदीने से बाहर तशरीफ़ ले जाते और जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ सुनते तो अंदाज़ा लगा लिया करते थे कि यहाँ मुसलमान रहते हैं। हदीस पाक में आता है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल को अज़ानों के अकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात बुलंद फरमा देगा और 1,000 गुनाह को मिटा देगा। ये सुनकर ख़वातीन अर्ज़ करने लगीं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ़ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए दुगना है। इस बात पर कमेंट्स बॉक्स में सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। मोहतरम नाज़रीन, अब आजकल हर कोई ये देख रहे हैं कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर अज़ान होती है तो हम इसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को एक कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां मिलेंगी
اور 1000 درجات بلند ہوں گے اور 1000 گناہ مٹا دیے جائیں گے اور مردوں کو اس کا دگنا ملے گا۔ تو سوچو جس وقت میں اذان ہوتی ہے اس وقت میں ہم کیا کھوتے ہیں۔ اذان کو دہرانے سے کچھ اور بھی فائدے ہیں، وہ آپ لوگ دھیان سے سن لیجئے۔ تو محترم ناظرین، اذان کا جواب کیسے دیا جائے؟ واضح رہے کہ اذان در حقیقت نماز کے لیے اعلان ہے اور اصل عبادت نماز ہے جو ہر عاقل بالغ مرد اور عورت پر فرض ہے۔ لہٰذا اذان سن کر نماز میں مشغول ہونا ہی اذان کا جواب دینا ہوتا ہے جو شرعیاً واجب ہے، اور زبانی جواب دینا یعنی اذان کے الفاظ دہرانا مستحب ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، 4 شخص بڑے سنگ دل ہیں۔ نمبر 1، وہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرے۔ نمبر 2، وہ جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کرے۔ نمبر 3، وہ جو اذان سنے اور اس کا جواب نہ دے۔ نمبر 4، وہ جو میرا ذکر سنے اور مجھ پر درود نہ بھیجے۔ نماز سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے، جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہے تو سننے والا اس کے بدلے لا حول ولا قوت الا باللہ کہے۔ اسی جواب مکمل ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھیں اور درج ذیل دعا پڑھیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد دعا پڑھ لیجئے اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگیں تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوگا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تعالیٰ اسے عطا کرے گا۔ اور جب بھی اذان ہو رہی ہو تو آپ جو کر رہے ہوں تو اسے وہی کام روک دیں، یعنی کہ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں وہ کام اسی کو فوراً وہیں روک دیں اور اذان کو پورا سنیں اور دہرائیے۔ یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے، اگر آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں اور اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن پاک کی تلاوت کو روک دیں اور اذان سن کر دہرائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ و بچار میں پڑ گئے۔ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ اکرام نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان کچھ ایسے الفاظ سے سنی۔ جب انہیں اللہ کے رسول سے بیان کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت تم نے یہی الفاظ بلند آواز میں ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ ماشاءاللہ، اس بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے اور اللہ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی کہ اذان دینے والے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کی ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جائے اور اذان کے کلمات کا جواب دے، اور اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کئی مسجدوں میں اذان کی آواز سنائی دے اور صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے، خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہو ہم سبھی کو کچھ دیر کے لیے
خاموش ہو جانا چاہیے اور اذان کو مکمل سننا چاہیے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کے اجر و ثواب کا علم ہو جائے اور اگر انہیں اس کے لیے قرعہ اندازی بھی کرنا پڑے تو وہ قرعہ اندازی ضرور کریں گے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نے ان سے فرمایا، میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریاں اور جنگل کو پسند کرتے ہو۔ جب تم اپنی بکریوں یا جنگل میں ہوا کرو تو نماز کے لیے اذان کہو اور خوب بلند آواز سے کہو، کیونکہ مؤذن کی اذان جو بھی جن یا انسان یا دوسری مخلوق سنے گی وہ قیامت کے روز اس کے لیے گواہی دے گی۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی، تو لہٰذا آپ لوگ بھی اذان ہوتے وقت اذان کو دہرائیں اور اس کا ساتھ ساتھ جواب دیا کریں اور خاموشی سے اذان کو سنا کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور آپ کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس ویڈیو کو مزید آگے تک شیئر کریں تاکہ دوسروں کے علم میں بھی اضافہ ہو جائے۔ السلام علیکم۔